نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد یکم محرم الحرام کا ایک ایسا خاص وظیفہ جو انتہائی مجرب ہے، آزمودہ ہے، اس کی برکت سے پورا سال رزق کی فراوانی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ پریشانیوں سے بڑی مصیبتوں سے محفوظ فرما دیتے ہیں اور ہر قسم کی برکت اللہ نصیب فرماتے ہیں۔ وہ عمل ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا، جس کو مفتی شفیع عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے جواہر الفقہ میں نقل کیا کہ یکم محرم الحرام کو سورج ڈوبنے سے پہلے پہلے 113 دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ مکمل لکھے 113 دفعہ، اور لکھ کے اپنے پاس رکھ لے، گھر کی کسی ایسی جگہ پہ لگا دیں جہاں پر اکثر افراد اٹھتے بیٹھتے ہیں، برآمدے میں لگا دیں کسی اونچی جگہ پہ، یا پھر کسی کمرے میں لگا دیں، یا ویسے کسی با ادب جگہ پہ رکھ دیں، اور اس کی برکت یہ ہوگی کہ اللہ تعالیٰ اس گھر میں برکت عطا فرمائیں گے، رزق کی فراوانی ہوگی، اور اسی طریقے پہ بڑی پریشانیوں سے اللہ کریم محفوظ فرما دیں گے۔ باقی یہ عمل سنت فرض واجب نہیں ہے، اس کو ضروری اور سنت سمجھے بغیر کر سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ چونکہ بسم اللہ کی حدیث پاک میں کئی ساری برکات آتی ہیں، گھر میں داخل ہوتے وقت بسم اللہ پڑھنا، دروازہ کھولتے بند کرتے وقت، اور اسی طریقے پہ ہر اچھے کام سے پہلے بسم اللہ پڑھنا حدیث پاک میں ثابت ہے۔ لہذا بسم اللہ کو لکھ کر 113 دفعہ اپنے پاس رکھیں، اللہ رب ذوالجلال اس کی برکت سے پورا سال ہر طرح کی ظاہری روحانی برکات سے نوازیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ہر طرح کی خیر برکت نصیب فرمائے، اور ہر شر سے برائی سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔